اللهم وفق إخواننا في باكستان، اللهم وفق إخواننا في باكستان، اللهم اجمع قلوبهم ووحد صفوفهم على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم، اللهم املأ قلوبهم بالإيمان والسنة، اللهم املأ قلوبهم بال السلام علیکم دوستو، اس وقت پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں اور سندھ میں سیلاب آیا ہوا ہے۔ بلوچستان کے زیادہ علاقے سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں اور بلوچستان میں کافی جانی اور مالی نقصان بھی ہوا ہے۔ سب سے زیادہ بلوچستان میں جانی اور مالی نقصان ہوا ہے۔ تقریباً پاکستان میں سیلاب سے 900 سے زائد اموات ہو چکی ہیں اور سیلاب کی وجہ سے 15,000 سے زائد افراد زخمی ہوئے ہیں اور بیشتر بہت سارے افراد، ہزاروں میں افراد جو ہیں وہ بے گھر ہوئے اور کافی لوگ جو ہے وہ ایک بستی چھوڑ کر دوسری بستی کی طرف چلے گئے اور کافی لوگوں کے پاس گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے کیونکہ سیلاب کی وجہ سے آمد و رفت ختم ہو گئی ہے۔ کافی علاقوں میں ابھی تک سیلاب آیا ہوا ہے، بارشوں کا سلسلہ ختم ہی نہیں ہو رہا جس کی وجہ سے پانی وہاں پہ ٹھہرا ہی ہوا ہے۔ آپ کا علاقہ جو بھی ہے، آپ کا سٹی جو بھی ہے، آپ کے علاقے میں ڈیفرنٹ فاؤنڈیشن، ڈیفرنٹ ٹرسٹ نے سیلاب زدگان کی امداد کے لیے کیمپس وغیرہ لگائے ہوں گے، الخدمت نے لگائے ہوں گے یا جس جس تنظیم نے بھی کیمپس وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، آپ ان کیمپس میں ضرور سیلاب متاثرین کے لیے امداد دیں کیونکہ یہ مشکل وقت کسی پر بھی آ سکتا ہے۔ تو آپ اپنے بھائیوں کے لیے، آپ اپنی بہنوں کے لیے، آپ اپنی ماؤں کے لیے ضرور مدد بھیجیں۔ آج پاکستان میں دیکھ سکتے ہیں کہ ان لوگوں کے پاس گھر میں رہنے کے لیے چھت نہیں ہے، تو آپ ضرور کوئی اگر ان کے لیے خیمے بھیج سکتے ہیں تو خیمے بھیجیں یا کوئی اور چیز کھانے کے لیے کچھ بھیج سکتے ہیں، کوئی جوس، خشک میوہ جات بھیج سکتے ہیں تو ضرور ان کی مالی مدد کریں۔ بہتر یہ ہے کہ آپ ان علاقوں میں خود جا کر ان متاثرین کی مدد کریں۔ اگر آپ ان علاقوں میں جا نہیں سکتے تو بہتر یہی ہے کہ جو بھی تنظیمیں فنڈز اکٹھے کر رہی ہیں ان کے ساتھ آپ تعاون کریں، آپ کا دیا ہوا مال آپ کو دنیا میں بھی کام آئے گا اور آخرت میں بھی آپ کے کام آئے گا۔